والاحکام منقسمۃ فی ھذا الباب ای باب ابتناء صحۃ الاداء علی الاہلیۃ القاصرۃ دون الاہلیۃ الکاملۃ التی ذکرت عن قریب الی ستۃ اقسام اشار المصنف رحمہ اللہ تعالی الیہا علی الترتیب فقال فحق الله تعالى إن كان حسنا لا يحتمل غيره كالإيمان وجب القول بصحته من الصبي بلا لزوم أداء. گزشتہ سبق میں آپ نے ادا کے اہلیت کے بارے میں آپ نے پڑھا بھائی گزشتہ سبق میں اہلیت کے بارے میں آپ نے پڑھا تو خلاصہ یہ کہ اہلیت جو ہے وہ دو قسم پر ہے، ایک اہلیت وجوب ہے اور ایک اہلیت ادا ہے. اہلیت وجوب جو ہے اس کا تعلق ذمے سے ہے، کس سے تعلق ہے؟ ذمے سے ہے. اور آپ نے پڑھا کہ جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہے تو اسی وقت سے اس کا ذمہ ہے، لیکن اس وقت اس کے لیے مالہو جو ہے وہ تو ثابت ہوں گے، البتہ ما علیہ جو ہیں اس پر ثابت نہیں ہوں گے. ما لہو یعنی اس کے جو حقوق ہیں، اور ما علیہ جو اس پر حقوق ہیں، تو اس کا ذمہ جو ہے ما لہو کی صلاحیت تو رکھتا ہے جب ماں کے پیٹ میں ہے، لیکن ما علیہ کی صلاحیت نہیں رکھتا کہ اس پر دوسروں کے حقوق واجب کیے جائیں بھائی. اور پھر پڑھا آپ نے کہ حقوق العباد میں سے جب وہ پیدا ہو جائے تو پھر اب اس کا ذمہ ہے کہ اس پر وجوب آ سکتا ہے، لیکن نفس وجوب مقصود نہیں ہے، وجوب کے ذریعے مقصود ادا ہوا کرتی ہے. کیا ہوا کرتی ہے؟ ادا ہوا کرتی ہے. تو لہذا جو حقوق العباد ہیں ان میں سے جو حقوق اس پر جو اس کے ذمے ہیں کسی کے، تو وہ اس پر لازم ہوں گے. کسی کی کوئی چیز طلب کر دیتا ہے، کسی سے کوئی بیع وغیرہ کرتا ہے، تو اس میں بدل دینا پڑے گا اس کو بھائی، اور وہ لازم ہوں گے. لیکن اگر وہ سزا اور جزا کی قبیل سے ہو تو وہ اس پر نہیں آئیں گے بھائی. جبکہ حقوق اللہ کے اندر آپ نے پڑھا کہ حقوق اللہ کے اندر جہاں ادا صحیح ہو وہ اس پر آئیں گے، اور جہاں ادا صحیح نہیں وہ اس پر لازم نہیں ہے بھائی. اور پھر آپ نے پڑھا کہ یہ جو اہلیت ادا ہے یہ بھی دو قسم پر ہے، ایک اہلیت قاصرہ ہے اور ایک اہلیت کاملہ. اہلیت قاصرہ جو ہے وہ عقل قاصر اور بدن قاصر سے ہوگی، جیسے صغیر کے اندر بھائی، کس کے اندر؟ صغیر کے اندر بھی اہلیت ادا ہے، لیکن یہ ادا اہلیت ادا کون سی ہے؟ قاصرہ ہے. اور اس کی وجہ سے صرف ادا صحیح ہوگی، ادا کرے گا تو کیا ہو جائے گی؟ تو اہلیت قاصرہ پر بنیاد ہے صحت ادا کی، ادا کرے گا تو صحیح ہو جائے گی. توجہ ہے بھائی؟ اہلیت ادا کی بات چل رہی ہے کہ وہ دو قسم پر ہے اہلیت ادا، ایک اہلیت قاصرہ اور ایک اہلیت کاملہ. اہلیت قاصرہ کی وجہ سے ادا صحیح ہوگی، وجوب نہیں آئے گا. اہلیت قاصرہ کی وجہ سے ادا صحیح، جبکہ اہلیت کاملہ کی وجہ سے وجوب ادا بھی آ جائے گا، اس شخص پر ادا واجب ہو جائے گی جب وہ بالغ ہو جائے، عقل اس کی اعتدال تک پہنچ جائے تو اس پر ادا بھی واجب. اور جبکہ اس سے پہلے ادا اہلیت قاصرہ تھی اس وقت ادا واجب نہیں تھی، ہاں ادا کر دیتا تو صحیح، نماز پڑھ لی تو وہ بچے کی طرف سے صحیح ہو جائے گی، لیکن اس پر واجب نہیں ہے. لیکن جب بالغ ہو گیا، عقل اعتدال پر آ گئی، تو اب اہلیت کاملہ آ گئی، اور جب اہلیت کاملہ آئی تو اب ادا اس پر واجب ہو گئی، اور اب خطاب اس کی طرح متوجہ ہوا، جو شرعی احکام دیے گئے ہیں وہ اس پر لاگو ہو جائیں گے. اب آپ کو آگے یہ بتلا رہے ہیں کہ یہ جو احکام ہیں اس باب کے اندر وہ تقسیم ہوتے ہیں. یہ جو اہلیت قاصرہ کا باب ہے بھائی، جس پر کس کی بنیاد ہے؟ اہلیت قاصرہ پر کس چیز کی بنیاد ہے؟ صحت ادا کی.
اہلیت قاصرہ پر کس کی بنیاد ہے؟ یعنی ادا صحیح ہو جائے گی. اور اہلیت کاملہ پر کس چیز کی بنیاد ہے؟ وجوب ادا کی، کہ یہاں پر ادا واجب ہوا کرتی ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ جو اہلیت قاصرہ کا باب ہے، اس کے احکام کہتے ہیں تقسیم ہوتے ہیں چھ قسم کی طرف. بھائی کتنی قسم کے؟ چھ قسم کے احکام ہیں بھائی، چھ قسم کے. ایک یا تو وہ حقوق اللہ میں سے ہوں گے، یا وہ کس میں سے ہوں گے؟ حقوق العباد میں سے. یا کس میں سے؟ حقوق اللہ میں سے یا حقوق العباد میں سے ہوں گے. اور پھر حقوق اللہ کی بھی تین قسمیں اور حقوق العباد کی بھی تین قسمیں، تو یہ چھ قسمیں ہو جائیں گی بھائی. حقوق اللہ کی تین قسمیں یہ کہ وہ حق اللہ یا تو ایسا ہوگا جو حسن ہوگا، یعنی اس میں حسن ہی ہے، قباحت کا کوئی احتمال نہیں، یا وہ حق اللہ ایسا ہے جو قبیح ہے، اس میں حسن کا کوئی احتمال نہیں، وہ قبیح ہی قبیح ہے بھائی. یا تیسری قسم وہ ہے جس میں کبھی حسن ہوتا ہے اور کبھی قباحت ہوتی ہے. تو حقوق اللہ کتنی قسم کے؟ تین. یا پہلی قسم وہ جو صرف حسن ہے، قبا کا احتمال نہیں. دوسری قسم وہ جو قبی ہیں، جن میں حسن کا احتمال نہیں. تیسری قسم وہ جن میں کبھی حسن ہوتا ہے اور کبھی قبا ہوتا ہے. اسی طرح حقوق العباد بھی تین قسم کے، بعض وہ ہیں جن میں نفع ہی نفع ہوگا، بعض وہ ہیں جن میں نقصان ہی نقصان ہیں، اور بعض وہ جن میں نفع بھی ہو سکتا ہے اور نقصان بھی ہو سکتا ہے. تو چھ قسمیں ہو گئیں بھائی. تو یہ جو اہلیت قاصرہ پر مبنی احکامات ہیں وہ چھ قسم کے ہو گئے. یا وہ حقوق اللہ میں سے ہوں گے یا حقوق العباد میں سے. حقوق اللہ میں سے یا وہ حسن ہوں گے یا قبی ہوں گے یا ان دونوں کے درمیان دائر ہوں گے. حقوق العباد میں سے یا پھر ان میں صرف نفع ہوگا یا صرف نقصان ہوگا یا ان میں دونوں کا احتمال ہوگا بھائی، چھ قسمیں. تو کہتے ہیں والاحکام المنقسمۃ فی ھذا الباب، اور احکام جو ہیں وہ تقسیم ہوتے ہیں اس باب کے اندر. بھائی کون سا باب؟ اے باب ابتناء صحت الاداء علی اہلیت القاصرۃ، یہ جو اہلیت قاصرہ پر ادا کے صحیح ہونے کے ابتناء کا باب ہے. اہلیت قاصرہ پر صحت ادا کی بنیاد ہونے کا جو باب ہے. دون الاہلیت الکاملۃ، نہ کہ وہ اہلیت کاملہ بھائی. تو یہاں اہلیت قاصرہ پر جو صحت ادا کی بنیاد ہے اس کا باب ہے. التی ذکرت عن قریب، وہ جو قریب میں ہی ذکر ہوا، وہ صحت ادا جو ابھی قریب میں ہی ذکر ہوئی، یہ تقسیم ہوتی ہے الى ستتی اقسام، کتنی قسموں پر؟ چھ قسموں پر کی طرف بھائی تقسیم ہوتی ہے. یاد رکھیے یہ الى ستتی اقسام یہ متن کا حصہ ہے. یہ جو احکام ہیں تقسیم ہوتے ہیں اس باب کے اندر الى ستتی اقسام، کتنی قسموں کی طرف؟ چھ قسموں کی طرف. اشار المصنف رحمہ اللہ الیہا علی الترتیب، اشارہ کیا ان کی طرف مصنف نے ترتیب سے. فقال، پس فرمایا، فحق اللہ تعالی، پس اللہ کا حق، ان کان حسنا، اگر وہ کیا ہو؟ ایسا حسن ہے، لا يحتمل غیرہ، جو غیر حسن کا احتمال ہی نہیں رکھتا، یعنی وہ حسن ہی حسن ہے، یعنی اس میں حسن ہی حسن ہے، تو وہ اور کوئی دوسرا احتمال نہیں. کل ایمانی، جیسے کہ ایمان ہے بھائی، ایمان آپ جانتے ہیں، ایمان جو ہے اس میں حسن ہی ہے، کبھی بھی کسی بھی اعتبار سے قباحت اس میں نہیں ہے بھائی. تو وجب، تو اس قسم کا جو حق اللہ ہے، وجب القول بصحتہ، تو اس کے صحیح ہونے کا قول واجب ہوگا، یعنی اس کا کرنا صحیح ہوگا. من الصبی، کس کی طرف سے؟ بچے کی طرف سے. بلا لزومی ادا، ان بغیر ادا کے لازم ہوئے. بچہ بھائی، بچہ اگر ایمان لاتا ہے تو اس کا یہ ایمان لانا صحیح ہے، ہاں اس پر ادا لازم نہیں ہے. بچے پر ایمان کا لانا واجب نہیں، کیونکہ بات چل رہی ہے نا اہلیت قاصرہ کی، اسی لیے صغیر ہی کی بات چلے گی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اہلیت قاصرہ کیونکہ صغیر کے اندر ہے بھائی. تو کہتے ہیں اگر وہ حق اللہ ایسا حسن ہے، لا يحتمل غیرہ، جس میں غیر کا احتمال ہی نہیں، یعنی حسن ہونے کے علاوہ اور کوئی احتمال ہی نہیں،
کل ایمانی جیسے کہ ایمان ہے، تو اگر وہ حق اللہ اس قسم کا ہو وجب القول بصحتہ، تو واجب ہوگا اس کے صحیح ہونے کا قول، من الصبی کس کی طرف سے؟ بچے کی طرف سے، بلا لزوم ادائن، لیکن ادا کے لازم ہوئے بغیر ہی، یعنی اس پر ادا لازم نہیں ہوگی. بھائی بچے کی طرف سے صحیح ہونے کا یہ معنی کہ بچہ اگر ایمان لے آئے تو وہ اس کا ایمان بالغ ہونے سے پہلے ہی جو ایمان لایا وہ صحیح ہے، یعنی بالغ ہونے کے بعد اسے دوبارہ تجدید ایمان کی ضرورت نہیں. ہاں یہ اس پر لازم اور واجب تو نہیں تھا، لیکن صحت ادا کی بات چل رہی ہے، اس کا ادا، اس کی ادا صحیح ہو جائے گی. وَهَذَا هُوَ الْقِسْمُ الْأَوَّلُ، اور یہ پہلی قسم ہے. وَإِنَّمَا قُلْنَا بِصِحَّتِهِ، اور ہم قائل ہوئے اس کے صحیح ہونے کے. لِأَنَّ عَلِيًّا رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى افتخر بذالک، اسی کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پر فخر فرماتے تھے. وقال، اور انہوں نے فرمایا، یہ شعر انہوں نے فرمایا، وہ سبقتکم الی الاسلام ترا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ جانتے ہیں بھائی کہ وہ بچپن ہی میں مسلمان ہو گئے تھے. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی تو اس وقت بچوں میں سب سے پہلے اسلام لانے والے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. بھائی ابھی آپ بالغ بھی نہیں ہوئے تھے جب آپ ایمان لے آئے، تو وہ فرماتے ہیں بھائی سبقتکم الی الاسلامی، کہ میں تم پر سبقت لے گیا الی الاسلامی اسلام کی طرف. ترن ای جمیعن، تم سب پر، میں تم سب پر سبقت لے گیا اسلام کی طرف، کہ پہلے اسلام قبول کیا. غلامن، اس حال میں کہ غلام تھا، لڑکا تھا. ما بلغت اوان حلم، میں نہیں پہنچا تھا بلوغت کے وقت کو. بھائی اوان وقت بھائی، اور حلم کا معنی ہے بلوغ بھائی، بالغ ہونا. غلامن ما بلغت اوان حلم، اس حال میں کہ میں ایسا لڑکا تھا کہ نہیں پہنچا تھا بالغ ہونے کے وقت کو، یعنی میں ابھی بالغ بھی نہیں ہوا تھا. تو میں تم سب پر ایمان میں، اسلام میں سبقت لے گیا، تو اس پر حضرت علی فخر فرماتے تھے. معلوم ہوا بچے کا ایمان صحیح ہے جب ہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پر فخر فرما رہے ہیں. وعند شافعی رحمہ اللہ لا یصح ایمانہ قبل البلوغ فی حق احکام الدنیا، اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک بچے کا ایمان صحیح نہیں ہے بالغ ہونے سے پہلے. فی حق احکام دنیا، دنیاوی احکام کے حق میں. بھائی اخروی اعتبار سے تو سب کے نزدیک بالاتفاق بھائی بچے کا ایمان معتبر ہے، اخروی اعتبار سے. آخرت میں وہ کس میں شمار ہوگا؟ مومنین میں. ہاں دنیاوی احکام مرتب ہوں گے یا نہیں؟ ہمارے نزدیک دنیاوی احکام مرتب ہوں گے، ان کے نزدیک دنیاوی احکام امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک معتبر. صحیح نہ ہونے کا کیا معنی کہ دنیاوی احکام اس پر مرتب نہیں ہوں گے. وہ فرماتے ہیں لا یصح ایمانہ قبل البلوغ فی حق احکام دنیا، کہ بچے کا ایمان صحیح نہیں ہے بالغ ہونے سے پہلے دنیاوی احکام کے حق میں. فیرث اباہ الکافر، پس وہ وارث بنے گا اپنے کافر باپ کا. ولا تبین منہ امراته المشرکہ، اور جدا نہیں ہوگی اس سے اس کی مشرکہ بیوی. بچے کا اگر باپ نے نکاح کر دیا تھا بچپن میں ہی، تو یہ بچہ ایمان لے آیا تو اس کی وجہ سے اس کی مشرکہ بیوی سے جدا نہیں ہوگی. اور نیز آپ نے پڑھا ہے کہ وارث مورث کا دین الگ الگ ہو، ایک مومن ہے ایک کافر ہے، تو دونوں میں سے کوئی ایک دوسرے کا وارث نہیں بنے گا. لیکن یہاں پر امام شافعی رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں، دنیاوی احکام مرتب نہیں ہوں گے، لہذا یہ مومن بچہ اپنے کافر والدین کا وارث بنے گا. لِأَنَّهُ ضَرَرٌ، کیونکہ یہ کیا ہے؟ ضرر ہے، اس میں بچے کا نقصان ہے، اور بچہ تو شفقت کا محل ہے، اس پر تو شفقت کرنی چاہیے، شریعت بھی شفقت کا حکم دیتی ہے، لہذا یہ احکام اس پر لاگو نہیں ہوں گے جس میں ان کا نقصان ہے. تو کہتے ہیں اس کیوں، لِأَنَّهُ ضَرَرٌ، کیونکہ اس میں یہ ضرر ہے، نقصان ہے. وَإِن صَحَّ فِي حَقِّ أَحْكَامِ الْآخِرَةِ، اگرچہ صحیح ہے اس کا ایمان جو ہے آخرت کے احکام کے حق میں. لِأَنَّهُ مَحْضُ نَفْعٍ فِي حَقِّهِ، اس لیے کیونکہ وہ تو محض نفع ہی ہے اس کے حق میں، آخرت کے اعتبار سے تو صرف اس کا نفع ہی نفع ہے، اور بچہ بھی نفع کا حقدار ہے شفقت کی وجہ سے، تو آخرت کے اعتبار سے اس کا ایمان صحیح ہے. وَإِنَّمَا قُلْنَا بِلَا لُزُومِ أَدَائِن،
اور ہم نے جو کہا نا متن میں بلا لزومی ادائن، کہتے ہیں یہ جو ہم نے کہا بلا لزومی ادائن کہ اس پر ادا لازم نہیں، لانه لوستو صفت صبیو، اس لیے کیونکہ اگر وصف طلب کیا گیا بچے سے، ولم یصف الاسلام، اور وہ اسلام کی صفت بیان نہ کر سکا، بچے سے اگر اسلام کی صفت طلب کی گئی بتلاؤ بھائی تم مسلمان ہو، وہ کہتا ہے مسلمان ہوں، بھائی کیسے کہتے ہیں اسلام بتاؤ ہمیں، اب اگر وہ اسلام کی صفت بیان نہ کر سکا، بعد ما عقل، بعد اس کے جبکہ وہ عاقل ہوا، بالغ کی بات نہیں ہو رہی، بچہ ذرا سمجھدار ہے، اسے پوچھا گیا کہ بتلاؤ بھائی اسلام کسے کہتے ہیں اس کی صفت بیان کرو، تو کہتے ہیں اگر وہ اسلام کی صفت بیان نہ کر سکا، بعد ما عقل، بعد جب اس کے وہ عاقل ہو گیا تھا، لم تبین امرأته، تو جدا نہیں ہوگی اس سے اس کی بیوی، اس کی بیوی اس سے جدا نہیں ہوگی، ہمارے نزدیک اس کی بیوی اس سے جدا نہیں ہوگی، اگر اس پر ادا لازم ہوتی یعنی ادا واجب ہوتی تو پھر تو کیا حکم لاگو ہوتا، وہ تو اسلام کی تعریف نہیں کر سکا، لہذا فوراً کیا ہونی چاہیے اس کی بیوی اس سے جدا ہو جائے، حالانکہ اس کی بیوی اس سے جدا معلوم ہو اس پر ادا لازم نہیں، ولو لازمہ، اور اگر اس پر ولو لازمہ الاداء، اور اگر اس بچے پر ادا لازم ہوتی، لکان تناعہ کفراً، تو اس کا باز رہنا کفر ہوتا، یعنی وہ صفت بیان نہ کر سکنا اس کا یہ کفر ہوتا، بیوی جدا ہو جاتی، حالانکہ یہ کفر نہیں، وہ ان کان قبیحاً، اور وہ حق اللہ اگر قبی ہو، پہلے بیان ہوا اگر حق اللہ کیا ہو حسن، اگر وہ حق اللہ قبی ہو، لا يحتمل غیرہ، اور اس میں قبی ہونے کے علاوہ اور کوئی احتمال نہ ہو، کل کفری جیسے کفر ہے بھائی، لا یجعل عفوا، تو یہ معاف، اس کو معاف نہیں قرار دیا جائے گا، حق اللہ اگر حسن ہے اس میں حسن ہونے کے علاوہ اور کوئی احتمال ہی نہیں تو وہ بچے کی طرف سے صحیح ہے، البتہ اس پر لازم نہیں، اور حق اللہ اگر قبی ہے اس میں قبا کے علاوہ اور کوئی احتمال ہی نہیں، جیسے کفر بھائی، کفر سے منع کیا گیا ہے بھائی، تو یہ کفر قبی ہے اور اس میں اور کوئی حسن کا کوئی احتمال ہے ہی نہیں، بھلائی اس میں کسی درجے میں ہے ہی نہیں، تو اس قسم کے جو حق اللہ ہے، لا یجعل عفوا بھائی، لا یجعل عفوا، اس کو معاف نہیں قرار دیا جائے گا، یعنی بچے کے کفر کو معاف نہیں قرار دیا جائے گا، اور یاد رکھیے آگے بیان کریں گے کفر سے یہ مراد نہیں کہ بچہ شروع سے ہی والدین مشرک ہیں وہ بھی کافر ہیں، نہیں نہیں، کفر سے مراد اس کا مرتد ہونا ہے، بچہ ہے سمجھدار ہے اور مرتد ہو گیا تو ہم کہیں نہیں جی یہ تو بچہ ہے، نہیں بھائی ایسا نہیں، یہ ایسا حق اللہ ہے جس میں کوئی خیر اور کوئی بھلائی نہیں ہے، لہذا یہ بچے کے حق میں بھی جب وہ عقل رکھتا ہو تو یہ معاف نہیں ہوگا، اس کا مرتد ہونا ہی شمار ہوگا دنیاوی احکام کے اعتبار سے بھی، کہتے ہیں وہذا هو القسم الثانی، اور یہ وہ دوسری قسم ہے، والمراد بالکفر هو الردۃ، اور کفر سے کیا مراد ہے مرتد ہونا ہے، یعنی لو ارتد الصبی، یعنی اگر بچہ مرتد ہو گیا تو تعتبر ردته عند ابی حنیفہ و محمد رحمہم اللہ تعالی فی حق احکام الدنیا والآخرہ، تو اعتبار کیا جائے گا اس کے مرتد ہونے کا طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک دنیا اور آخرت دونوں کے احکام کے حق میں، حتا تبین من امرأته، یہاں تک کہ جدا ہو جائے گی اس سے اس کی بیوی، ولا یرث من اقاربہ المسلمین، اور وہ وارث نہیں بنے گا اپنے مسلمان رشتہ داروں کا، ولکن لا یقتل، لیکن ہاں اس کو قتل نہیں کیا جائے گا، اس بچے کو جو مرتد ہوا ہے قتل نہیں کیا جائے گا، کیوں، وجہ کیا بھائی، دراصل قتل کی وجہ مرتد ہونا نہیں ہے، قتل جو کیا جاتا ہے مرتد کو، دراصل قتل اس لیے کیا جاتا ہے مرتد کو کیونکہ وہ اب مسلمانوں کے ساتھ جنگ کرنے والا بن گیا، مخالف ہو گیا تو کیا بن گیا، جنگ کرنے والا بن گیا، تو اور لہذا اس وجہ سے پھر اس کو قتل کیا جاتا ہے کہ وہ حالت جنگ میں ہے مسلمانوں کے ساتھ، اور بچہ اور عورتیں یہ تو جنگ نہیں کر سکتے، چنانچہ اسی لیے عورت مرتدہ ہو جائے تو اس کے قتل کرنے کا حکم نہیں ہے کیونکہ وہ جنگ کی صلاحیت نہیں رکھتے،
ولیکن لا یقتل، لیکن اس کو قتل نہیں کیا جائے گا، لئنہ لم توجد منہ المحاربۃ قبل البلوغ، اس لیے کیونکہ اس کی طرف سے جنگ نہیں پائی گئی بالغ ہونے سے پہلے، ولو قتلہ احد یحدر دمہ، ہاں البتہ اگر اس بچے کو قتل کر دیتا ہے کوئی شخص، یحدر دمہ، یہ جو بچہ مرتد ہو گیا تھا اس کو کوئی شخص قتل کر دے تو اس کا خون رائے گا جائے گا، ضائع جائے گا، یعنی قاتل پر قصاص نہیں آئے گا، ولا یجب علیہ شیئن، اور قاتل پر کوئی چیز واجب نہیں ہوگی، کل مرتد دی، جیسے کہ مرتد ہوتا ہے، مرتد کے قتل پر جیسے کوئی چیز نہیں آتی تو یہاں پر بھی قاتل پر کوئی چیز نہیں آئے گی، وعندہ بھی یوسف و شافی رحم اللہ لا تصح ردته فی حق احکام دنیا، اور امام یوسف اور امام شافی رحمہم اللہ تعالی کے نزدیک اس بچے کا مرتد ہونا صحیح نہیں ہے دنیاوی احکام کے حق میں، اخروی اعتبار سے وہ کہتے ہیں معتبر ہے مرتد ہونا، یہ بچہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا، سمجھ میں آیا بھائی؟ ہاں دنیاوی احکام کے اعتبار سے اس کا مرتد ہونا صحیح نہیں ہے، لانھا ضرر محض، کیونکہ یہ ضرر محض ہے اور بچہ تو شفقت کا محل ہے، وانما حکمنا بصحت ایمانہ لکونہ نفعا محضا، بھائی یہ کیا بات ہے کہ آپ جو ہیں اس کے مرتد ہونے کے اعتبار نہیں کرتے اور ایمان کے صحیح ہونے کے، ایمان لے آئے تو ایمان صحیح، تو بتلا رہے ہیں بھائی ایمان کے صحیح ہونے کے کا حکم ہم نے اس لیے لگایا کیونکہ اس میں صرف بچے کا نفع ہی نفع ہے، کسی قسم کا نقصان نہیں، وَإِنَّمَا حَكَمْنَا بِصِحَّةِ ایمَانِهِ، اور ہم نے حکم لگایا اس کے ایمان کے صحیح ہونے کا، لِكَوْنِهِ نَفْعًا مَحْضًا، اسی کیونکہ وہ محض نفع ہی ہے، وَمَا هُوَ دَائِرٌ بَيْنَ الْأَمْرَيْنِ، یہ تیسری قسم آ گئی، پہلی قسم حق اللہ جو صرف حسن تھی، دوسری قسم جو صرف قبیح تھی، تیسری قسم جو ان دونوں کے درمیان دائر ہو، وما ہوا دائر بین الامرین، اور وہ حق اللہ جو دائر ہو ان دون چیزوں کے، بین کونہ حسنا فی زمان و قبیحا فی زمان، یعنی ایک زمانے میں حسن ہونے اور ایک زمانے میں قبیح ہونے کے درمیان وہ دائر ہو، کسی زمانے میں وہ حسن ہوتا ہے کسی زمانے میں قبیح ہوتا ہے، جیسے نماز بھائی حالت حیض میں نماز منع ہے، معلوم ہو اس وقت نماز حسن نہ رہی، اور واقعی عام حالت میں نماز کی ادائیگی کا حکم ہے، معلوم ہوا وہ حسن ہے اچھی چیز ہے، وہذا هو القسم الثالث، اور یہ وہ تیسری قسم ہے یعنی حق اللہ میں، کفلات و نحوہا، جیسے کہ نماز ہے اور اس جیسی چیزیں، کفلات و نحوہا، جیسے کہ نماز اور اس جیسی چیزیں یعنی حج و روزہ وغیرہ، یصح منہ الاداء من غیر لزوم عہدت، یہ تو اس کے اندر جو ہے صحیح ہے اس بچے کی طرف سے ادا، من غیر لزوم عہدت، بغیر لازم ہوئے کسی زمان کے، کسی عہدہ اور زمان کا ایک معنی ہے، اور یاد رکھیے یہ وزمان یہ شرح کا حصہ ہے متن کا حصہ نہیں بھائی، تو بغیر زمان کے لازم ہوئے، یہ جو حقوق اللہ ہیں، توجہ ہے سبق کی طرف بھائی، یہ جو حقوق اللہ جو دائر ہیں کس کے درمیان، حسن اور قبی ہونے کے درمیان، ان میں بچے کی طرف سے ادا صحیح ہے، ادا کرے گا تو ادا ہو جائیں گے، ہاں اس پر کوئی زمان نہیں آئے گا ان کا، یعنی نماز پڑھنا شروع کی بیچ میں توڑ دی، اب کیا کرنا پڑے اس کے قضا کرنا پڑے، بچے پر یہ ضروری نہیں ہے بھائی، یہ معنی ہے من غیر لزوم عہدتین، بغیر زمان کے لازم ہوئے و زمان، جی میں نے بتایا عہدہ اور زمان کا ایک معنی، فَإِن شَرَعَ فِيهِ، پس اگر بچہ ان میں شروع ہوا، یہ جو حق اللہ ہیں جو دائر ہیں حسن اور قبا کے، ان میں حسن ہونے اور قبی ہونے کے درمیان دائر ہیں، اگر ان میں بچہ شروع ہوا، لا يجب اتمامه، تو واجب نہیں ہے اس کو پورا کرنا اس پر واجب نہیں، والمضی فیہ، اور اس کو جاری رکھنا بھی اس پر واجب نہیں، وَإِن أَفْسَدَهُ لَا يَجِبُ عَلَيْهِ الْقَضَاءُ، اور اگر وہ اس کو فاسد کر دیتا ہے تو اس پر اس کی قضا واجب نہیں، وَفِي صِحَّةِ هَذَا الْأَدَاءِ بِلَا لُزُومٍ عَلَيْهِ نَفْعٌ مَحْضٌ لَهُ، اور اس ادا کے بغیر لزوم ہے کہ یہ جو ادا ہے اس کا بچے کی طرف سے صحیح ہونا، بلا لزوم علیہ، بغیر اس پر لازم ہوئے ہی، یہ نفع محض لہو، یہ اس بچے کا، اس میں صرف اس کا نفع ہی ہے،
من حیث انہ یعتاد اداءہا، اس حیثیت سے کہ اس کو عادت ہو جائے گی اس کے ادا کرنے کی، فلا یشق ذالک بعد البلوغ، تو یہ دشوار نہیں ہوگا اس پر، یہ ادا اس پر دشوار نہیں ہوگی بعد البلوغ، بالغ ہونے کے بعد، بھائی ابھی سے اس کو عادت پڑ جائے گی ادا کی، اسی لیے ہم نے کہا کہ یہ ادا اس کی طرف سے صحیح ہے، کیونکہ اس میں صرف اس کا نفع ہی نفع ہے، اس سے اس کو ادا کی عادت پڑ جائے گی اور بعد میں اس پر دشوار نہیں ہوگی ادا. وما کان من غیر حقوق اللہ تعالی، اور وہ جو حقوق اللہ کے علاوہ ہیں بھائی، ان کان نفع محض، اگر ان میں وہ نفع محض ہو، صرف نفع ہی ہو ان کے اندر، کا قبول الہبت والصدقہ، جیسے ہبہ قبول کرنا اور صدقہ قبول کرنا، بچے کو کوئی ہبہ دیتا ہے بچہ اس کو قبول کر لیتا ہے لے لیتا ہے، یا کوئی صدقہ دیتا ہے بچے کو اور بچہ اس کو لے لیتا ہے، اب اس میں صرف نفع ہی نفع ہے بچے کا اس لینے کے اندر بھائی، تو لہذا تصح مباشرتہ، مباشرت کا کیا معنی ہے؟ سر انجام دینا، تو صحیح ہے بچے کا اس کو سر انجام دینا، یعنی بچے کا ہبہ صدقے کو قبول کرنا صحیح ہے. اے مباشرت الصبی من غیر رضا الولی و اذنہ، یعنی بچے کا سر انجام دینا ولی کی بغیر رضامندی اور اجازت کے، یہ صحیح ہے. وہذا هو القسم الرابع، اور یہ چوتھی قسم ہے. وفی الضرر المحض الذی لا یشوبہ نفع دنیاوی، اور ضرر محض کے اندر جس میں صرف بچے کا نقصان ہی ہے، کون سا ضرر محض کہتے ہیں؟ الذی لا یشوبہ نفع دنیاوی، جس کے ساتھ ملاوٹ نہ ہو دنیاوی نفع کی، یعنی اس میں کسی قسم کا دنیاوی نفع اس کے ساتھ ملا ہوا نہ ہو، کا طلاق والوصیت، جیسے کہ طلاق اور وصیت. طلاق میں تو بچے کا صرف نقصان ہی نقصان ہے، اگر بیوی کو طلاق دے اور طلاق نافذ ہو جائے تو بچے کا نقصان ہے، کوئی نفع نہیں. والوصیت، اور اسی طرح وصیت، بچہ وصیت کر دیتا ہے تو اس میں تو مال ہاتھ سے جائے گا، آئے گا کچھ بھی نہیں، تو یہ نقصان ہی ہے. تو کہتے ہیں یہ جو جیسے طلاق اور وصیت ہے، ونحوہما، اور اس جیسی جو چیزیں ہیں، من العتاق والتصدق والہبۃ والقرض، یعنی کہ عتاق آزادی، یعنی کسی کو آزاد کرتا ہے، والتصدق اور صدقہ کرنا، والہبۃ اور ہبہ کرنا، والقرض اور قرض دینا، یبطل اصلا، یہ اصل سے ہی باطل ہیں، بچہ ان کی اہلیت نہیں رکھتا، وہ نہیں کر سکتا، کیونکہ اس میں اس کا نقصان ہی ہے. فَإِنَّ فِيهَا اِزَالَةَ مِلْكٍ مِّنْ غَيْرِ نَفْعٍ يَعُودُ إِلَيْهِ، اس لیے کیونکہ اس کے اندر دور کرنا ہے ملکیت کو بغیر کسی ایسے نفع کے جو اس کی طرف لوٹتا ہو، اس میں بچے کا کوئی نفع نہیں ہے، ذرا ملکیت اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی. وَلَكِنْ قَالَ شَمْسُ الْأَئِمَّةِ، لیکن شمس الْأَئِمَّةِ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اِنَّ طَلَاقَ الصَّبِيِّ وَاقِعٌ اِذَا دَعَتْ إِلَيْهِ حَاجَةٌ، کہ بچے کی طلاق بھی واقع ہو جائے گی جب بلائے اس کی طرف حاجت، ان کوئی ضرورت بھائی، یعنی جب اس کی کوئی ضرورت پیش آ جائے تو اس وقت بچے کی طلاق بھی صحیح ہے. اللہ ترا، کیا آپ دیکھتے نہیں، شمس الائمہ رحمہ اللہ فرما رہے ہیں کہ بچے کی طلاق بھی صحیح ہے جب ضرورت پیش آ جائے، دلیل دے رہے ہیں بھائی کس طرح صحیح ہے، باقی تو کہتے ہیں صحیح نہیں ہے، کہتے ہیں نہیں بھائی باقی بھی کہتے ہیں صحیح ہے، آپ مختلف ذکر کرنے لگے ہیں. کہتے ہیں اللہ ترا، کیا آپ دیکھتے نہیں، انہ اذا اسلمت امراته، کہ جب مسلمان ہو جائے بچے کی بیوی، یعرض علیہ الاسلام، تو بچے پر اسلام پیش کیا جائے گا. بیوی کیا ہو گئی؟ مسلمان، اور بچہ عاقل ہے تو بچے پر کیا پیش کیا جائے گا؟ اسلام. فان ابا، پس اگر بچہ انکار کر دیتا ہے اسلام سے، فرق بینہما، تو قاضی، تو ان دونوں میں میاں بیوی میں تفریق کروا دی جائے گی، یعنی قاضی کروا دے گا. وہو طلاق عند ابی حنیفہ و محمد رحمہم اللہ تعالی، اور یہ جو تفریق ہے یہ کیا ہے؟ طلاق ہے طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک. اسی طرح وَإِذَا ارْتَدَّ، اور جس وقت مرتد ہو جائے بچہ، وَقَعَتِ الْفُرْقَةُ بَيْنَهُ وَبَيْنَ امْرَأَتِهِ، تو جدائی واقع ہو جائے گی بچے کے درمیان اور اس کی بیوی کے درمیان. وَهُوَ طَلَاقٌ عِنْدَ مُحَمَّدٍ رَحْمَ اللَّهُ، اور یہ بھی طلاق ہی کے درجے میں ہے، کس کے نزدیک؟ امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک. اسی طرح وَإِذَا كَانَ مَجْبُوبًا، جب بچہ مجبوب ہو، مجبوب جس کا وہ آلِ تناسل اور خصیتین کٹے ہوئے ہوں بھائی، اگر بچہ مجبوب ہو، فَخَاصَمَتْ امْرَأَتُهُ، پس جھگڑا کیا اس سے اس کی بیوی نے، یعنی مقدمہ کیا اس کے ساتھ، وَطَلَبَتِ التَّفْرِيقَ، اور بیوی نے کس کو طلب کیا؟
جدائی کو طلب کیا، اس کا مطالبہ کیا، کان ذالک طلاقا عند البازی، تو یہ بھی بات فقہا کے نزدیک طلاق ہے، معلوم ہوا بچہ طلاق کی اہلیت رکھتا ہے ضرورت کے وقت. بھائی یہ طلاق شمار کر رہے ہیں، یہ جو جدائیاں آئیں ان کو صرف جدائی نہیں شمار کر رہے فقہا، بلکہ باقاعدہ کیا شمار کر رہے ہیں، یوں ہے جیسے بچے کی طرف سے طلاق آ چکی، معلوم ہوا بچہ طلاق دینے کا اہل ہے جب ضرورت ہو. بھائی فعلم، پس معلوم ہوا، ان حکم الطلاق ثابت فی حقہ عند الحاجتی، کہ طلاق کا حکم ثابت ہے بچے کے حق میں ضرورت کے وقت. وہذا هو القسم الخامس منه، اور یہ پانچویں قسم ہے اس میں سے. ثم القسم السادس، پھر چھٹی قسم بھائی، هو قوله، وہ ماتن کا یہ قول ہے، وفی الدائر بینهما، اور وہ چیز جو ان دونوں کے درمیان دائر ہو، ای بین النفع والضرر، ضمیر کا مرجع بتلایا کہ ہما ضمیر کس کو راجع، نفع اور ضرر، بھائی حقوق العباد میں سے وہ چیز جو نفع اور ضرر کے درمیان دائر ہو، یعنی اس میں نفع کا بھی احتمال اور ضرر اور نقصان کا بھی احتمال، کل بیع و نحوہ، جیسے بیع اور اس جیسی چیزیں ہیں، بیع کے اندر نفع کا بھی احتمال، کوئی چیز خریدے، ہو سکتا ہے بڑی سستی خرید لے اصل قیمت سے کم، اور نقصان کا بھی احتمال ہے، ہو سکتا ہے بڑی مہنگی خرید لے. بھائی تو اس قسم کے جو حقوق العباد ہیں، کہتے ہیں یملکہ برأی الولی، بچہ ان کا بھی مالک ہے اپنے ولی کی رائے سے، ولی کے مشورے سے اور اس کی رائے سے ان کا بھی مالک ہے، وہ یہ تصرفات کر سکتا ہے. فَإِنَّ الْبَيْعَ وَنَحْوَهُ مِنَ الْمُعَامَلَاتِ، اسی کیوں کہ بیع اور اس جیسی جو چیزیں ہیں معاملات میں سے، ان کا نا رابحن، اگر وہ رابح ہیں نفع دینے والی ہیں، کان نفعن، تو یہ نفع ہی ہے. وَإِن کان خاسرن، اور اگر وہ خسارے والی ہیں، کان ضررن، تو یہ نقصان ہے. وَأَيْضًا هُوَ سَالِبٌ وَجَالِبٌ، اور نیز یہ جو بیع ہے سالب بھی ہے اور جالب بھی ہے. سلب کا معنی ہوتا ہے کسی سے کوئی چیز چھیننا، تو بیع سالب ہے، چھیننے والی ہے، یعنی اس کی وجہ سے مبیعات بچے کے ہاتھ سے نکل جائے گا. اور جالب، جلب کا معنی ہوتا ہے کھینچنا، بیع کھینچنے والی بھی ہے، اس کی وجہ سے بچے کو مبیع تو ہاتھ سے نکل جائے گا لیکن ثمن کیا ہوں گے، حاصل ہو جائیں گے. تو بیع سالب بھی ہے اور جالب بھی ہے. فلا بد ان ينضم الیہ رأی الولی، پس ضروری ہوا کہ ملے اس کے ساتھ ولی کی رائے، حتی تترجح جہت النفع، یہاں تک کہ ترجیح پا جائے نفع والی جہت. بھائی نفع والی جانب ترجیح، جب ولی کی رائے مل جائے گی ساتھ، تو اب پتہ چل جائے گا کون سی جہت آ گئی ہے. بچہ تو نقصان بھی کر سکتا تھا بیع میں اور نفع بھی، لیکن جب ولی کی، اس کے سر نگران اور سرپرست جو ہے، اس کی رائے ساتھ مل گئی، تو اب نفع والی جہت راجع ہو جائے گی. فَيَلْتَحُقُ بِالْبَالِغِ، تو یہ بچہ اب مل گیا بالغ کے ساتھ، یعنی کس کی طرح ہو گیا، بالغ، جیسے بالغ بیع جس طرح بھی بیع کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے، تو جب بچے کے ساتھ ولی کی رائے مل گئی تو یہ بھی کس کی طرح ہو گیا، بالغ کی طرح ہو گیا. فَيَنْفُذُ تَصَرُّفُهُ، تو نافذ ہو جائے گا اس بچے کا تصرف، بِالْغَبَنِ الْفَاحِشِ، غبن فاحش کے ساتھ بھی. غبن کہتے ہیں دھوکے کو بھائی، غبن فاحش زبردست دھوکا بھائی، سخت دھوکا بھائی، تو غبن فاحش کے ساتھ بھی بچے کا تصرف نافذ ہو جائے گا. غبن فاحش میں نے بتلایا زبردست دھوکا، مثلا 1000 روپے کی چیز ہے، بچے نے خریدی 50,000 میں یا 20,000 میں یا 10,000 میں، تو یہ ہی تو چیز 1000 والی، تو یہ کیا ہوا، غبن فاحش ہوا بھائی. یا 1000 کی چیز تھی، بچے نے 10 روپے میں بیچ دی، تو دیکھیے یہ کیا ہوا، غبن فاحش، بچے اس کا دھوکا ہوا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. لیکن کہتے ہیں جب ولی کی اجازت مل جائے، ولی کی رائے ساتھ مل جائے، تو پھر بچہ چاہے غبن فاحش کے ساتھ ہی کوئی تصرف کیوں نہ کرے جس میں سخت نقصان ہے، پھر بھی صحیح ہے مال اجانبی، اجنبیوں کے ساتھ. کس کے ساتھ، عقد کر رہے اجنبیوں سے، اور مشورہ کس کا ہے، ولی کا ہے، تو پھر چاہے غبن فاحش کے ساتھ ہی کیوں نہ ہو، یہ تصرف بچے کا نافذ ہو جائے گا. کما ینفذ من البالغی، جیسے کہ یہ نافذ ہو جاتا ہے بالغ کی طرف سے، جو بالغ ہوتا ہے وہ اپنی کوئی چیز غبن فاحش کے ساتھ ہی کیوں نہ بیچے یا خریدے، اس کا تصرف نافذ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، اس کا نافذ ہوتا ہے، تو بچے کا بھی اب نافذ ہو جائے گا، یہ بھی بالغ کی طرح ہو چکا ہے.
عند ابی حنیفہ رحم اللہ, کس کے نزدیک ہے یہ؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کے نزدیک. خلافا لہما, بخلاف صاحبین کے, فانہ لا یکون کالبالغ عندہما, پس وہ بچہ جو ہے وہ بالغ کی طرح نہیں ہوگا صاحبین کے نزدیک. فلا ينفذ بالغبن الفاحشی, لہذا اس کا یہ تصرف نافذ نہیں ہوگا غبن فاحش کے ساتھ. صاحبین فرماتے ہیں نہیں, ولی کے رائے کے ساتھ بھی غبن فاحش والا عقد اجنبی کے ساتھ نہیں کر سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وَإِن بَاشَرَ الْبَيْعَ بِالْغَبَنِ الْفَاحِشِ مَعَ الْوَلِيِّ, جی اب یہ الگ صورت آ گئی, بچے نے بیع کو سر انجام دیا غبن فاحش کے ساتھ اور بیع کی اپنے ولی کے ساتھ, ولی کے ہاتھ کوئی چیز بیچ دی یا اس سے کوئی چیز خرید لی, ولی سے کوئی چیز خرید لی یا اس پر بیچ دی, اور ولی نے اجازت دی کہ میں بچے کو بیع کی اجازت دیتا ہوں, تو اب یہ ولی کے ساتھ جو بیع کی اپنے ہی ولی کے ساتھ اور غبن فاحش کے ساتھ, کیا یہ بیع نافذ ہوگی یا نہیں؟ تو امام صاحب سے دو روایتیں آتی ہیں, ایک روایت کے مطابق نافذ ہو جائے گی, جیسے اجنبیوں کے ساتھ غبن فاحش کے ساتھ ولی کی اجازت سے بیع نافذ ہو جاتی تھی, تو یہاں بھی ولی کی اجازت کے ساتھ, ولی کے ساتھ جو بیع ہے غبن فاحش کے ساتھ وہ نافذ ہو جائے گی, اور دوسری روایت کے مطابق نافذ نہیں ہوگی. بھائی تو کہ وَإِن بَاشَرَ الْبَيْعَ بِالْغَبَنِ الْفَاحِشِ, اور اگر بچے نے بیع سر انجام دی غبن فاحش کے ساتھ, مع الولی, کس کے ساتھ؟ ولی کے ساتھ. فعن ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی روایتان, تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے دو روایتیں ہیں, پھر روایت ینفذ, ایک روایت میں یہ ولی کے ساتھ یہ عقد نافذ ہو جائے گا غبن فاحش کے ساتھ, وفی روایت لا ینفذ, اور ایک روایت کے مطابق نافذ نہیں ہوگا. وَهَذَا كُلُّهُ عِنْدَنَا, یہ سارا ہمارے نزدیک ہے, یہ جو مسئلے بیان ہوئے یہ کس کے نزدیک ہیں؟ ہمارے نزدیک اس طرح ہے. وَقَالَ الشَّافِعِيُّ رَحْمَ اللَّهُ, اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں, كل منفعة يمكن تحصيلها له بمباشرة وليه لا تعتبر عبارته, كل منفعة, ہر وہ نفع يمكن تحصيلها له, کہ ممکن ہو اس کو حاصل کرنا لہو بچے کے لیے, بمباشرة وليه, ولی کے سر انجام دینے سے, لا تعتبر عبارته, تو اس میں معتبر نہیں ہوگی بچے کی عبارت, عبارت ہو اے عبارت السبی, کس کی عبارت معتبر نہیں؟ بچے کی. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں, دیکھیے بھائی در, امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بچے کی طرف سے جو چیزیں ولی سر انجام دے سکتا ہے اس میں بچے کی عبارت کا کوئی اعتبار نہیں, اور جو چیزیں ولی اس کا بچے کی طرف سے نہیں کر سکتا ان میں بچے کی عبارت معتبر ہوگی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے مثالوں سے اور بات واضح ہو جائے گی. تو کہتے ہیں لا تعتبر عبارته عبارت السبی فیہ, تو اس کے اندر بچے کی عبارت معتبر نہیں ہے. کل اسلام والبیع, جیسے اسلام اور بیع, بھائی بچے کی طرف سے اسلام, ولی اگر مسلمان ہو جائے تو بچہ بھی مسلمان شمار ہوتا ہے یا شمار نہیں ہوتا؟ شمار ہوتا ہے, معلوم ہوا ولی اس کی طرف سے اسلام کو ادا کر سکتا ہے. نیز ولی اگر بچے کے لیے ضرورت ہو کوئی چیز خریدے, خرید سکتا ہے یا نہیں خرید سکتا؟ بچے کے مال میں سے اس کے لیے کوئی چیز خریدے تو ولی خرید سکتا ہے, تو لہذا یہ چیزیں ولی سر انجام دے سکتا ہے, لہذا بچے کی عبارت کا اس میں کوئی اعتبار نہیں. بچے کی عبارت کا, بچہ اسلام لے آئے تو اس کا اسلام بھی صحیح نہیں, بچہ بیع کرے تو اس کی بیع بھی صحیح نہیں, کیونکہ یہ چیزیں جب ولی کر سکتا ہے تو بچے کی اس کے کرنے کی اجازت نہیں. فَإِنَّهُ يَصِيرُ مُسْلِمًا بِإِسْلَامِ أَبِيهِ, اس لیے کیونکہ وہ بچہ مسلمان ہو جاتا ہے اپنے والد کے اسلام لانے سے. وَيَتَوَلَّى الْوَلِيُّ بَيْعَ مَالِهِ, اور ولی جو ہے وہ ذمہ دار, اس کو ولایت حاصل ہے بَيْعَ مَالِهِ, اس کے مال کو بیچنے کی. وَشِرَاءَهُ, اور اس کو خریدنے کی. فتعتبر فیہ عبارت ولی یہ فقط, بس اس کے اندر صرف اس بچے کے ولی کی عبارت معتبر ہوگی. وما لا يمكن تحصيله بمباشرة وليه, اور وہ چیز کے ممکن نہ ہو اس کو حاصل کرنا اس کے ولی کے سر انجام دینے سے, تو تعتبر عبارته فیہ, اس کے اندر بچے کی عبارت معتبر ہے. کل وصیت, جیسے کہ وصیت,
اب بھائی بچے کا مال ہے, ولی تو وصیت نہیں کر سکتا اس کے اندر, کون, ہاں بچہ پھر وصیت کر سکتا ہے. بچہ کیا کہتا ہے, میرے مرنے کے بعد میرا جو مال ہے اس میں سے ایک مسجد بنا دی جائے, تو اب اس میں بچے کی عبارت معتبر ہے. فَإِنَّهُ لَا يَتَوَلَّاهُ الْوَلِيُّ هَاهُنَا, اس لیے کیونکہ یہاں پر ولایت حاصل نہیں ولی کو, فَتُعْتَبَرُ عِبَارَتُهُ فِي الْوَصِيَّةِ, بس اب بچے کی عبارت معتبر ہوگی وصیت کے اندر, بِأَعْمَالِ الْبِرِّ, کون سے اعمال کے ساتھ, نیکی کے اعمال میں, لِأَنَّهُ يَسْتَغْنِي عَنِ الْمَالِ بَعْدَ الْمَوْتِ, بھائی اس کے اندر تو نقصان ہے بچے کا, وصیت میں مال ہاتھ سے جائے گا یا آئے گا, ہاتھ سے جائے گا تو نقصان ہے. کہتے ہیں بھائی جائے بھی تو کوئی حرج نہیں, کیونکہ وصیت نے نافذ ہونا ہے موت کے بعد, اور موت کے بعد بچہ اپنے مال سے بے نیاز ہو چکا. لِأَنَّهُ يَسْتَغْنِي عَنِ الْمَالِ بَعْدَ الْمَوْتِ, اس لیے کیونکہ بچہ مال سے بے نیاز ہو چکا موت کے بعد. وَعِنْدَنَا هِيَ بَاطِلٌ, ہمارے نزدیک یہ باطل ہے, بچے کی وصیت نافذ نہیں. ابھی پیچھے آپ نے پڑھا بھائی, کیونکہ جس چیز میں صرف نقصان ہی نقصان ہے وہ بچے کی طرف سے صحیح نہیں, اس میں بھی بچے کے ہاتھ سے مال جا رہا ہے لہذا صحیح نہیں, تو ہمارے نزدیک یہ باطل ہے. لِأَنَّهَا ضَرَرٌ مَحْضٌ, اس لیے کیونکہ یہ ضرر محض ہے. وَإِزَالَةٌ لِلْمِلْكِ بِطَرِيقِ تَبَرُّعِ, اور یہ ملکیت کو زائل کرنا ہے, ختم کرنا ہے تبرع کے طریقے پر, عطیے کے طریقے پر. تبرع وہ چیز جو کسی پر واجب نہ ہو بھائی, تبرع کے طریقے پر, سواء کانت بالبر او غیرہ, چاہے وصیت جو ہے نیکی کی ہو یا اس کے علاوہ کی, جو بھی وصیت ہے ہمارے نزدیک باطل ہے. وسواء ما قبل البلوغ او بعدہ, اور برابر ہے کہ بچہ بالغ ہونے سے پہلے ہی مر جائے یا اس کے بعد مرے, وصیت بچپن میں کی تھی اور مرا بالغ ہونے کے بعد بھائی, پھر بھی وہ وصیت کیا ہے ہمارے نزدیک, بچپن کی وصیت باطل ہے نابالغ ہو, کیونکہ نابالغ کی وصیت ہی درست نہیں ہے بھائی, اور چاہے بالغ ہونے سے پہلے مر جائے پھر تو بطریق اولا باطل ہے. واختیار احد الابوین, اور والدین میں, دونوں والدین میں سے کسی ایک کو اختیار کرنا, اس کا عطف ہے وصیت پر بھائی, بتلایا کہ وہ چیز جس میں, جس کو ولی سر انجام نہیں دے سکتا اس کے اندر بچے کی عبارت معتبر ہے, جیسے وصیت اور والدین میں سے کسی ایک کو اختیار کرنا. ماں باپ کے اندر جدائی ہو گئی, بچہ ماں کے پاس رہے گا 7 سال تک, ماں اس کی حقدار ہے, باپ اس سے جبرن نہیں لے سکتا کیونکہ اس دوران بچے کو ماں کی ضرورت ہے. ہاں 7 سال کے بعد اب بچے کو آداب سیکھنے کی ضرورت ہے, اور آداب زیادہ بہتر طریقے سے باپ سکھا سکتا ہے, لہذا اب باپ کا حق ہے بھائی. کس کا حق ہے؟ باپ کا حق ہے. یہ تو ہمارے نزدیک ہے. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ بچے کا حق ہے, اسے اختیار دیا جائے گا کس کے پاس تم رہنا چاہتے ہو. 7 سال تک تو ماں کا حق تھا, اس کے بعد بچے سے پوچھا جائے گا کس کے پاس رہنا چاہتے ہو, جس کو بچہ اختیار کر لے. اس میں ولی کی رائے اور ولی کی عبارت کا کوئی اعتبار نہیں, بلکہ کس کی عبارت کا اعتبار ہے, بچے کی عبارت کا, امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک بھائی. واختیار احد الابوین, اور والدین میں سے کسی ایک کو اختیار کرنا. وذالک فیما اذا وقعت الفرقه بین ابویه, اور یہ اس صورت میں جس وقت جدائی واقع ہو جائے اس کے والدین میں. وخلفت الام عن حق الحضانه الى 7 سنین, اور خالص ہو گئی ماں بھائی, ماں خالص ہو گئی یعنی اس نے وہ چھٹکارا پا لیا, عن حق الحضانه, پرورش کے حق سے, الا 7 سنین, پرورش کب تک بھائی, 7 سال تک جو پرورش ہے اس حق سے ماں خالص ہو گئی یعنی اس سے ہٹ گئی, وہ پورا کر لیا. فبعد ذالک, تو اس کے بعد, یتخیر الولد عندہ, تو اختیار ہوگا بچے کو امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک. یختار ایہما شاء, وہ اختیار کر لے جس کو بھی وہ چاہے ان دونوں میں سے. لیان نبی علیہ السلام, وہ دلیل دیتے ہیں امام شافعی رحمہ اللہ کہ اسی طرح حضور علیہ السلام کے زمانے میں ہوا تھا, اور حضور علیہ السلام نے بچے کو اختیار دیا تھا کہ کس کے پاس رہنا چاہے, ماں کے پاس یا باپ کے پاس. لیان نبی علیہ الصلوۃ والسلام خیر غلاما بین الابوین, اس لیے کیونکہ حضور علیہ السلام نے اختیار دیا ایک لڑکے کو, بین الابوین, کس کے درمیان, اس کے والدین کے درمیان.
وَهَذِهِ الْمَنْفَعَةُ مِمَّا لَا يُمْكِنُ أَن تَحْصُلَ بِمُبَاشَرَةِ الْوَلِيِّ، اور یہ نفع ان چیزوں میں سے ہے کہ ممکن نہیں ہے کہ اس کے وہ یہ حاصل ہو جائے ولی کے سر انجام دینے سے. فَتُعْتَبَرُ عِبَارَتُهُ فِيهِ، تو اس کے اندر بچے کی عبارت معتبر ہے. وَعِنْدَنَا لَيْسَ كَذَلِكَ، ہمارے نزدیک ایسا نہیں ہے. بَلْ يُقِيمُ الْإِبْنُ عِنْدَ الْأَبِي، بلکہ بچہ آپ کس کے پاس رہے گا؟ باپ کے پاس رہے گا. لِيَتَأَدَّبَ بِآدَابِ الشَّرِيعَةِ، تاکہ وہ سیکھ لے شریعت کے آداب. بھائی وَالْبِنْتُ عِنْدَ الْأُمِّ، اور بیٹی کس کے پاس رہے گی؟ ماں. ہاں بیٹا باپ کے پاس اور بیٹی ماں کے پاس رہے گی 7 سال کے بعد. لِتَعَلُّمِ احکامِ الْحَيْضِ، تاکہ وہ حیض کے احکام سیکھ لے. جی اور باقی جو حضور علیہ السلام نے اختیار دیا تھا اس کا جواب دے رہے ہیں امام شافعی رحمہ اللہ کو، کہتے ہیں وَتَخْيِيرُ النَّبِيَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ لَهُ كَانَ لِأَجْلِ دُعَائِهِ، اور وہ جو اختیار دیا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے کو، کان علی اجلی دعائی، وہ حضور علیہ السلام کی دعا کی وجہ سے تھا. بالانظری، جو اس بچے پر زیادہ شفیق ہو، حضور علیہ السلام نے اس کے لیے زیادہ دعا کی تھی کہ اللہ اس کو توفیق دے جس میں اس کے لیے زیادہ شفقت ہو ماں میں یا باپ میں، اللہ اس بچے کو توفیق دے یہ اسی کو اختیار کرے جس جو اس کے لیے زیادہ نفع والا ہو. چنانچہ ایسا ہی ہوا، اللہ نے توفیق دی اس کو، اس نے اس کو اختیار کیا جس میں اس کے لیے زیادہ نفع تھا. تو یہ حضور علیہ السلام، اب تو ایسا نہیں ہو سکتا، تو اس لیے ہم وہ جو اس کو اختیار دیا تھا وہ حضور علیہ السلام کی اس دعا کی بدولت اس نے جو چیز جس میں اس کا زیادہ نفع تھا اس کو اس نے اختیار کیا، حالانکہ ایسا اب ایسا ضروری نہیں بھائی کہ اب. تو یہ معنی ہے کہ وہ جو حضور علیہ السلام نے اس کو اختیار دیا تھا، کان علی اجلی دعائی بالانظر، وہ حضور علیہ السلام کی وہ جو دعا تھی اس کے لیے زیادہ شفقت والے کی اس وجہ سے تھا. فوفق، الاختیار ہے، ہاں الف نہیں ہونا چاہیے، یہ کتابت کی غلطی ہے. فوفق الاختیار الانفع لہ، تو بچے کو توفیق دی گئی جو اس کے لیے زیادہ نفع والا تھا اس کے اختیار کرنے کی، حضور علیہ السلام کی دعا کی وجہ سے اس بچے کو اللہ نے توفیق دے دی جو زیادہ نفع والا تھا اس کے لیے اس اختیار کرنے کی. عبارت سمجھ میں آگئی بھائی؟ فوفق الاختیار الانفع لہ، تو اس بچے کو توفیق دے دی گئی اس کو اختیار کرنے کی جو اس کے لیے زیادہ نفع والا تھا. ولما فرغ عن بیان الاہلیت شرع فی بیان الامور المعترضۃ علی الاہلیت، اور جب مصنف رحمہ اللہ اہلیت کے بیان سے فارغ ہوئے تو شروع ہوئے ان امور کے بیان میں، المعترضت علی الاہلیت، جو پیش آتے ہیں اہلیت کو، جو اہلیت پر پیش آتے ہیں امور بھائی جن کی وجہ سے وہ اہلیت کا حکم بدل جاتا ہے، اس کا حکم بدل جاتا ہے وجوب وغیرہ بھائی. فقال، پس مصنف فرماتے ہیں، والامور المعترضت علی الاہلیت نوعانی، اور وہ امور جو پیش آتے ہیں اہلیت پر نوعانی وہ دو قسم پر ہیں. سماویون، ایک تو سماوی ہیں بھائی، سماوی ایک کیا ہیں؟ سماوی ہیں یعنی آسمانی ہیں. آسمانی ہونے کا معنی یہ ہے وہ امور جن میں بندے کا کوئی اختیار نہ ہو، جیسے جنون ہے اور بھول ہے، نیند ہے، مدہوشی وغیرہ، یہ چیزیں بھائی. تو کہتے ہیں وَهُوَ مَا سَبَتَ مِن قِبَلِ، خود شارع بتلا رہے ہیں سماوی سے کیا مراد ہیں، کہتے ہیں وَهُوَ مَا سَبَتَ مِن قِبَلِ صَاحِبِ شَرَعِ، وہ جو صاحب شریعت یعنی اللہ کی طرف سے ثابت ہوں، بِلَاخْتِعَارِ الْعَبْدِ فِيهِ، بغیر بندے کی اس میں کسی اختیار کے. وَهُوَ أَحَدَ عَشَرَ، اور وہ 11 ہیں بھئی، وہ امور جو سماوی ہیں 11 ہیں. الصغر والجنون والعته والنسيان والنوم والاغماء والرق والمرض والحيض والنفاس والموت، ایک کم سینی ہے، جنون پاگل پن ہے، والعته ناسمجھی ہے. عته کسے کیا معنی؟ ناسمجھی. معتوه کس کو کہتے تھے؟ وہ جو ناسمجھ ہوتا تھا، جو کبھی پاگلوں کی طرح باتیں کرتا ہے اور کبھی ٹھیک لوگوں کی طرح. وَالنِّسْيَانُ اور بھول ہے، وَالنَّوْمُ اور نیند ہے، وَالْإِغْمَاءُ اور بے ہوشی ہے، وَالرِّقُّ اور غلامی ہے، وَالْمَرَضُ اور مرض ہے، بیماری ہے، وَالْحَيْضُ وَالنِّفَاسُ اور حیض اور نفاس ہے، وَالْمَوْتُ اور موت. تو یہ سارے سماوی چیزیں ہیں بھائی.
وَبَعْدَهُ يَأْتِي الْمُقْتَصَبُ الَّذِي ضِدُّ السَّمَاوِيِّ، اور اس کے بعد آگے وہ آئیں گے جو مقتصب ہیں، جو کمائے ہوئے ہوتے ہیں، یعنی جس میں بندے کے عمل کا دخل ہوتا ہے. تو وہ اس کے بعد وہ آئیں، وہ جو آئیں گے جو مقتصب ہیں، الذي ضد السماوی، جو ضد ہیں کس کے؟ سماوی کی. وہ هو سبعۃ، اور وہ سات ہیں، الجهل والسكر والهزل والسفر والسفه والخطا والاكراه. وہ سات کیا کیا ہیں؟ الجهل جہالت ہے، جہالت میں بندے کا اپنا دخل ہے، والسكر اور نشہ ہے، والهزل اور مذاق ہے بھائی مذاق، والسفر اور سفر ہے، وصفہ اور ناسمجھی ہے بھائی ناسمجھی ہے، والخطا اور خطا ہے غلطی ہے، والاکراہ اور اکراہ ہے بھائی کسی پر جو زبردستی کی گئی. تو ان سب کی آگے تفصیل آ رہی ہے بھائی. وَإِذَا عَرَفْتَ هَذَا فَالْآنَ يَذْكُرُ أَنْوَاعَ السَّمَاوِيِّ، اور جب آپ نے ان کو جان لیا تو اب شروع ذکر کرتے ہیں مصنف سماوی کی انواع. فقول پس کہتے ہیں، وہ صغر، اور وہ صغر، یہ تو انہوں نے شرح میں بتلایا، یہ والے گیارہ ہیں، وہ والے سات ہیں، مصنف نے تو متن میں نہیں بتلائے تھے، تو انہوں نے صرف اتنا بتایا دو قسم پر ہیں، پہلی قسم سماوی ہے اور ساتھ ہی ان کا بیان شروع کر دیا. تو وہ شارح نے بتلایا گیارہ ہیں، اب وہ گیارہ متن میں آئیں گے بھائی. پہلا کیا ہے؟ صغر، وہ کم سینی ہے، کم عمر ہو یعنی نابالغ ہونا. ان نماز کرہ فل، جی یہ سوال کا جواب دے رہے ہیں. سوال یہ کہ آپ نے کہا وہ چیزیں جو اہلیت پر پیش آتی ہیں، اہلیت پر، اور صغر تو پیش نہیں آتا، صغر تو شروع سے ہی انسان کیا ہوتا ہے، پیدائش کے وقت ہی اس کے ساتھ صغر ہے، پیدائشی چیز ہے یہ تو. اور آپ نے تو کیا کہا، جو عارض جو پیش آئے، یعنی پہلے نہ ہو اور بعد میں آئے بھائی. کہتے ہیں انما ذکرہ فی الامور المعترضاتی، اس کو ذکر کیا مصنف نے ان امور میں سے جو عارض ہوتے ہیں، مع انہ ثابت باصل خلقتی، باوجود اس کے کہ یہ ثابت ہیں اصل خلقت یعنی اصل پیدائش کے اعتبار سے صغر ثابت ہے، اس کے اس میں شمار کیا امور معترضہ میں، لانہ لیس بداخل فی ماہیت الانسانی، اس لیے کیونکہ صغر انسان کی ماہیت میں داخل نہیں. کیا انسان وہ ہوگا جو صغیر ہو، یا بالغ بھی انسان ہے؟ بالغ بھی انسان ہے، معلوم ہوا صغر انسان کی ماہیت میں داخل نہیں. اور نیز دوسری وجہ، وَلِأَنَّ آدَمَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ خُلِقَ شَابًا غَيْرَ صَبِيٍّ، کہ حضرت آدم علیہ السلام کو جوان پیدا کیا گیا تھا، غیر صبیین، کہ وہ صبی بچے نہیں تھے. فکان صبا عارضا فی اولادہ، تو یہ جو بچپنا ہے یہ عارض ہوا ہے ان کی اولاد میں، معلوم ہو یہ اصلا یہ نہیں ہے بھائی. وہ فی اول احوالہ کل جنونی، اور یہ جو صغر ہے اپنے اول احوال میں یعنی ابتدائی احوال میں، کل جنونی کس کی طرح ہے؟ جنون کی طرح ہے، بالکل ابتدائی صغر، بچہ بالکل چھوٹا سا ہے. تو یہ بھی کس، یہ صغر کس کی طرح ہے؟ بعد میں تو کچھ سمجھدار ہو جائے گا، پھر تو جنون کی طرح نہ رہے لگے، لیکن شروع میں کس کی طرح ہے؟ یہ جنون کی طرح ہے. بل ادنا حالا منہ، بلکہ شارح کہتے ہیں بلکہ یہ جنون سے بھی ادنا کم درجے کا حال ہے بھائی. اللہ تعالیٰ کہ آپ دیکھتے نہیں، انہ اذا اسلمت امرات السبی، کہ جب مسلمان ہو گئی بچے کی بیوی، لا يعرض الاسلام على ابويه، تو اس کے والدین پر اسلام پیش نہیں کیا جائے گا، بل يؤخر الى ان يعقل الصبي بنفسه، بلکہ اسلام کو مؤخر کیا جائے گا یہاں تک کہ بچہ سمجھدار ہو جائے خود ہی. فيعرض عليه، پھر اس پر کیا کیا جائے گا؟ اسلام پیش کیا جائے گا، اس کے والدین پر نہیں بلکہ بچے کا انتظار کیا جائے گا. وَإِذَا أَسْلَمَتِ امْرَأَةُ الْمَجْنُونِ، اور جب مجنون کی بیوی مسلمان ہو جائے، تو یعرض الاسلام علی ابویہ، تو اسلام کو پیش کیا جائے گا اس مجنون کے، اس پاگل کے والدین پر. فَإِنْ أَسْلَمَ أَحَدُهُمَا، اگر ان میں سے کوئی مسلمان ہو گیا، تو يُحْكَمُ بِإِسْلَامِ الْمَجْنُونِ طَبْعًا، تو حکم لگا دیا جائے گا مجنون کے مسلمان ہونے کا طبعًا بھائی. وَإِنْ أَبَيَا، اور اگر اس کے والدین نے انکار کر دیا اسلام لانے سے، يُفَرَّقُ بَيْنَهُ وَبَيْنَ امْرَأَتِهِ، تو تفریق کروا دی جائے گی اس مجنون کے درمیان اور اس کی بیوی. صورت کیا تھی؟
مسلمان کون ہوئی اولاً؟ بیوی. اب مجنون پر تو اسلام پیش نہیں کیا جا سکتا. ہاں کس پر پیش کیا جائے گا؟ اس کے والدین پر. اور بچے کے اندر اس کے والدین پر اسلام پیش نہیں کیا جائے گا بلکہ انتظار کیا جائے گا یہاں تک کہ وہ عاقل ہو جائے. بھائی عاقل ہو جائے. ولا فائدہ فی تاخیر العرضی, اور کوئی فائدہ نہیں ہے اس پیش کرنے کو مؤخر کرنے میں. مجنون پر اسلام پیش کرنا اس کو مؤخر نہیں کریں گے, فوراً اس کے والدین پر اسلام پیش کیا جائے گا. کیونکہ مؤخر کرنے کا کوئی فائدہ نہیں, کیونکہ کیا اس مجنون کے آگے ٹھیک ہونے کا امکان ہے؟ اس کے تو آگے ٹھیک ہونے کا امکان نہیں. بچے میں تو اس کا آگے عقل مند ہونے کا عقل مند ہونا تھا کہ جو جو عمر آئے گی ہوگی وہ سمجھدار ہوتا چلا جائے گا. تو اب کہتے ہیں کوئی فائدہ نہیں اس پیش کرنے کو مؤخر کرنے میں. لأن الجنون لا نہاية له, اسی کیونکہ جنون جو ہے اس کی تو کوئی انتہا نہیں ہے. فَيَلْزَمُ الْإِضْرَارُ بِامْرَأَةٍ مُسْلِمَةٍ تَخُونُ تَحْتَ كَافِرٍ, تو اس صورت میں ضرر دینا لازم آئے گا اس مسلمان بیوی کو جو کافر کے تخت ہے. وَذَا لَا يَجُوزُ, اور یہ جائز نہیں. لَكِنَّهُ إِذَا عَقَلَ أَيْصَارَ عَاقِلًا, لیکن جب وہ بچہ سمجھدار ہو جائے, ایسار عاقلاً عقل والا ہو جائے, فقد افاب ضربا من اہلیت الادائی, تو تحقیق پہنچ گئی اس کو ایک نوع کی اہلیت ادا, یعنی حاصل ہو گئی اس کو ایک نوع کی اہلیت ادا, اسے ایک نوع کی حاصل ہو گئی. یعنی القاصرہ تھا, یعنی کہ اہلیت قاصرہ ہو گئی حاصل. لل کاملہ تھا, نہ کہ کاملہ. کاملہ کیوں نہیں حاصل؟ کہتے ہیں لبقاء صغره, وجہ اس کے صغر کے باقی رہنے کی, کیونکہ ابھی بھی تو بالغ تو یہ نہیں ہوا اگرچہ عقل آ گئی ہے, تو بقاء صغر کی وجہ سے کامل اہلیت نہیں حاصل ہوئی صغر کی بقا کی وجہ سے. وہ عذر, اور صغر کیا ہے؟ عذر ہے. فیسقط به ما يحتمل السقوط عن البالغ, پس اس بچے سے ساقط ہو جائیں گی وہ چیزیں جو سقوط کا احتمال رکھتی ہیں. عن البالغ, بالغ سے. من حقوق اللہ تعالی, اللہ کے حقوق میں سے. بچہ کی عقل آ گئی, سمجھدار ہو گیا, تو اہلیت قاصرہ حاصل ہو گئی, اور اہلیت قاصرہ حاصل ہوئی ہے, کاملہ نہیں ہوئی. لہذا بچے سے وہ چیزیں ساقط ہو جائیں گی جو کسی بھی وقت بالغ سے ساقط ہو جایا کرتی ہیں, جو کسی بھی حال میں بالغ سے, جیسے عبادات وغیرہ بالغ سے بھی عذر کی وجہ سے ساقط ہو جایا کرتی ہیں, تو یہ بچے سے بھی ساقط ہو جائیں گی. بھائی ہاں, جو چیزیں بالغ سے ساقط نہیں ہوتی وہ بچے سے بھی ساقط نہیں, یعنی ایمان بالغ سے کبھی بھی ساقط نہیں ہوتا, لہذا بچہ بھی ایمان لائے تو وہ ایمان معتبر ہوگا, وہ ادا صحیح ہو جائے گی. تو کہتے ہیں فیسقط به ما يحتمل السقوط, پس ساقط ہو جائیں گی وہ چیزیں جو احتمال رکھتی ہیں سقوط کا. عن البالغ, بالغ سے. من حقوق اللہ تعالی, اللہ کے حقوق میں سے. کل عبادات وکل حدود والکفارات, جیسے کہ عبادتیں ہیں اور حدود وہ سزائیں ہیں اللہ کی طرف سے مقررہ. والکفارات, اور کفارات ہیں. فإنها تحتمل السقوط بالآزار, اسے کیونکہ یہ احتمال رکھتے ہیں ساقط ہونے کا عذروں کی وجہ سے. وتحتمل النسخ والتبديل في نفسها, اور یہ اپنی ذات کے اعتبار سے نسخ اور تبدیل کا احتمال رکھتے ہیں یہ احکام. بھائی اس وقت تو نسخ نہیں ہو سکتا, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد نسخ اور تبدیل کا دروازہ بند ہو چکا, لیکن اپنی ذات کے اعتبار سے یہ احکام نسخ یا تبدیل کا احتمال رکھتے ہیں یا نہیں؟ قطع نظر حضور علیہ السلام کے دنیا سے تشریف لے جانے کے, ویسے ان احکام کو دیکھا جائے تو یہ نسخ کا احتمال رکھتے ہیں. بھائی تو کہتے ہیں ولا تسقط عنه فرضية الايمان, اور اس بچے سے ایمان کی فرضیت ساقط نہیں ہوگی. حتى اذا اداه كان فرضا, یہاں تک کہ جب وہ اس کو ادا کر دے. کان فرضا, تو یہ کیا ہوگا؟ فرض, یعنی اس لیے اس نے فرض ادا کر دیا. اب بالغ ہونے کے بعد دوبارہ تجدید ایمان کی ضرورت نہیں. فيترتب عليه الاحكام المترتبه, بس اس پر مرتب ہوں گے وہ احکام جو مرتب ہوتے ہیں. على المؤمنين, مؤمنین پر. من وقوع الفرقه بينه وبين زوجته, یعنی کہ جدائی کا واقع ہونا اس بچے کے درمیان اور اس بیوی کے درمیان. المشرکہ, جو مشرکہ ہے. بچہ ایمان لے آئے
تو اس کا ایمان صحیح ہے، معتبر ہے، تو اس پر دنیاوی احکام مرتب ہوں گے، چنانچہ اس کی مشرکہ بیوی اس سے کیا ہو جائے گی؟ جدا ہو جائے گی۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ اس پر اسلام پیش کریں گے، وہ نہیں لاتی تو وہ جدا ہو جائے گی۔ وحرمان المیراث منہا، اور وراثت سے محروم ہونا، منہا ہا ضمیر راجح ہے زوجہ مشرکہ کو بھائی، اور زوجہ مشرکہ سے یہ وراثت سے محروم ہوگا بھائی۔ اب میاں بیوی ایک دوسرے کے وارث نہیں بنیں گے کیونکہ دین دونوں کا مختلف ہو چکا۔ وجریان الارث بینہ وبین اقاربہ المسلمین، اور اسی طرح وراثت کا جاری ہونا اس بچے کے درمیان اور اس کے مسلمان رشتہ داروں کے درمیان۔ اب یہ بچہ مسلمان ہو گیا تو اور جو رشتہ دار مسلمان ہیں اور یہ بچہ یا وہ اس بچے کے وارث ہو سکتے ہیں تو ان میں وراثت جاری ہوگی، جو جس فریق کا انتقال ہوگا دوسرا کیا بنے گا؟ اس کا وارث بنے گا۔ وضع عنہ الزام الادائی، اور دور کیا جائے گا اس سے ادا کے لازم ہونے کو۔ وضع عنہ الزام الادائی، وضع عنہ دور کیا جائے گا اس بچے سے الزام الادائی ادا کے لازم۔ ہم نے کیا کہا؟ بچے کی ادا صحیح ہے یا اس پر ادا لازم ہے؟ بچے کی ادا صحیح ہے، تو صحیح ہونا ادا کی صحت تو آئے گی، لزوم ادا نہیں آئے گا، وہ لزوم ادا بچے سے دور ہوگا، ساقط ہوگا۔ خود معنی بتلا رہے ہیں، میں نے کیا معنی کیا؟ وضع عنہ الزام الادائی کے اسے دور کیا جائے گا، بتلا رہے ہیں۔ اے رفع عن السبی الزام ادائی الایمانی، دور کیا جائے گا بچے سے اس ایمان کی ادا کے لازم ہونے کو۔ فلو لم یقر فی امان الصبا، اگر وہ پس اقرار نہیں کرتا بچپن کے وقت میں، بچپن کے وقت میں وہ ایمان کا اقرار ایمان نہیں لاتا۔ او لم یعد کلمۃ الشہادت بعد البلوغ، یا وہ اعادہ نہیں کرتا، دہراتا نہیں ہے کلمہ شہادت کو بعد البلوغ بالغ ہو جانے کے بعد، لم یجعل مرتدہ، تو اس کو مرتد قرار نہیں دیا جائے گا، اس کو مرتد قرار، تو اس کو مرتد ہونا شمار نہیں کیا جائے گا۔ بھائی دیکھیے بھائی، آپ نے پیچھے پڑھا، بچہ تھا مسلمان پھر مرتد ہوا تو مرتد ہونا اس کا اعتبار ہے، لیکن یہ بات کس بچے کی چل رہی ہے؟ جو پہلے سے ہی کافر ہے، وہ اقرار نہیں کرتا، یا مسلمان بچہ ہے لیکن اقرار نہیں کرتا، زبان سے کلمہ شہادت نہیں کہتا، تو اس کو مرتد ہونا شمار نہیں کریں گے۔ بھائی سورت سمجھ میں آگئے؟ اس یا بچپن میں مسلمان ہوا تھا، بالغ ہونے کے بعد دوبارہ کلمہ شہادت کا اعادہ نہیں کرتا، پھر نہیں کہتا، تو اس سے مرتد ہونا شمار نہیں کیا جائے گا، کیونکہ ادا صحیح ہو چکی۔ بھائی ادا کیا ہے؟ صحیح ہو چکی۔ یہ معنی ہے فَلَوْ لَمْ يُقِرَّ فِي أَوَانِ الصَّبَا، پس اگر اس نے اقرار نہ کیا بچپن کے وقت میں، او لم یعد کلمت الشہادت بعد البلوغ، یا اس نے لوٹایا نہیں دہرایا نہیں کلمہ شہادت کو بالغ ہونے کے بعد، لم یجعل مرتدہ، تو اس کو مرتد شمار نہیں کیا جائے گا۔ وجملۃ الامر ان توزع عنہ العہدۃ، ان توزع عنہ العہدۃ، جملہ امر یہ ہے، خلاصہ امر حاصل کلام یہ کہ دور کیا جائے گا بچے سے العہدۃ زمان کو، بچے پر زمان نہیں آئے گا۔ بچے کے احکام کا خلاصہ سنا دیا کہ بچے پر زمان نہیں آئے گا۔ اے خلص الامر الکلی فی باب الصغری، یعنی امر کلی کا خلاصہ فی باب الصغری، کم سینی کے باب میں، کم عمری کے باب میں، امر کلی یعنی سارے امر کا خلاصہ جو ہے، وحاصل احکامہ، اور اس کے احکام کا حاصل یہ ہے، ان تسقط عنہ عہدۃ ما یحتمل العفو، کہ ساقط ہو جائے گا اس سے زمان اس چیز کا جو معافی کا احتمال رکھتی ہے، یعنی ما سوى الردۃ، یعنی مرتد ہونے کے علاوہ، من العبادات والعقوبات، عبادتیں اور
سزائیں بھائی جو جن میں معافی کا احتمال ہے کسی صورت میں، یہ بچے سے سب کیا ہوں گی؟ ساقط ہوں گی، زمان نہیں آئے گا. وَيَصِحُّ مِنْهُ لَوْ فَعَلَهُ بِنَفْسِهِ مِنْ غَيْرِ عُهْدَةٍ وَمُطَالَبَةٍ، اور صحیح ہو جائیں گی یہ چیز عبادتیں عبادت اس سے، لو فعلہ بنفسہ اگر وہ خود ان کو کرتا ہے، من غیر عہدت و مطالبت بغیر زمان کے اور مطالبے، خود کرتا ہے اس پر یعنی لازم نہیں ہے لیکن کر لے تو صحیح ہو جائیں گی. ولہ ما لا عہدت فیہ، اور جائز ہے اس کے لیے وہ چیز، لا عہدت فیہ جس میں اس پر زمان نہیں، ایجاز للصبی ما لا ضرر فیہ من قبول الہبۃ والصدقۃ ونحوہ، بچے کے لیے جائز ہے وہ چیزیں جن میں نقصان نہیں ہے اس کا، یعنی ہبہ کو قبول کرنا، صدقے کو قبول کرنا وغیرہ، جیسے کہ قبول ہبہ اور صدقہ و نحوہ اور اس جیسی چیزیں، مما فیہ نفع محض جن میں صرف نفع ہی ہو. وقد مر ھذا فی بیان الاہلیت، اور تحقیق کے بیان گزر چکا ہے اہلیت کے بیان میں. ثم قوله، پھر مصنف کا قول جو ہے، فلا يحرم عن الميراث بالقتل عندنا، بس محروم نہیں ہوگا میراث سے، مال وراثت سے محروم نہیں ہوگا بچہ، بالقتل قتل کے ذریعے، عندنا ہمارے نزدیک، ہمارے نزدیک بچہ اگر اپنے مورث کو چاہے عمدن قتل کرے چاہے خطاً قتل کرے، دونوں صورتوں میں وہ وراثت سے محروم نہیں ہوگا. تفریع علی قولہ، اور یہ تفریع ہے مصنف کے قول جو ہے، ان توزع عنہ العہدۃ، دور کیا جائے گا بچے سے زمان کو، یہ اسی پر تفریع ہے. پیچھے بتایا نا خلاصہ کلام کیا ہوا بچے کے احکام کا، کہ اسے زمان کو دور کیا جائے گا، یعنی کسی قسم کا زمان اس پر نہیں آئے گا، چنانچہ اسی لیے وراثت سے محروم نہیں ہوگا، کیونکہ یہ بھی تو ایک قسم کا زمان ہے بھائی. یعنی لو قتل الصبی مورثہ عمدن او خطأً، یعنی اگر قتل کر دیا بچے نے اپنے مورث کو جان بوجھ کر یا غلطی سے، لا يحرم عن میراثہ، تو وہ محروم نہیں ہوگا اس کی میراث سے، لأنہ عقوبۃ، اس لیے کیونکہ یہ سزا ہے، وعہدۃ اور ایسا زمان ہے، لا يستحق، ایسا تاوان ہے، لا يستحقها الصبی، جس کا بچہ مستحق نہیں ہے، بچہ تو شفقت کا مستحق ہے. وَأُورِدَ عَلَيْهِ، اس پر پھر اشکال ہوتا ہے بھائی، آپ نے کہا بچہ سزا اور تاوان کا مستحق نہیں، لہذا اس وہ وراثت سے محروم نہیں ہوگا. پھر اعتراض ہوتا ہے کہ آپ کہتے ہیں کفر اور غلامی کی صورت میں بچہ وراثت سے محروم ہوگا، ماں باپ مسلمان اور بچہ کافر ہے، تو آپ نے کہا کہ اس صورت میں بچہ وراثت سے محروم ہوگا، حالانکہ ابھی بتایا کہ وراثت سے محرومی یہ کیا ہے؟ سزا ہے. تو یہاں تو آپ سزا دے رہے ہیں. اسی طرح بچہ غلام ہو تو بھی آپ نے کہا وہ اپنے آزاد والدین کا وارث نہیں ہوگا، تو یہاں بھی حرمان میراث ہے، اور حرمان میراث کو ابھی آپ نے ہمیں بتایا یہ کیا ہے؟ سزا ہے. تو گویا یہاں تو اس پر سزا آ رہی ہے، زمان آ رہا ہے اس پر، تو اس کا آپ جواب دینے لگے ہیں. پہلے اعتراض ذکر کریں گے اور پھر جواب متن میں دیں گے. وَأُورِدَ عَلَيْهِ، اور اس پر اعتراض کیا گیا کہ اَنَّهُ اِذَا كَانَ كَذَلِكَ، کہ جب معاملہ ایسا ہی ہے، فَلَا يَنْبَغِي أَنْ يَحْرُمَ عَنِ الْمِيرَاثِ بِالْكُفْرِ وَالرِّقِّ، تو مناسب نہیں ہے کہ وہ محروم ہو وراثت سے کفر اور غلامی کی وجہ سے. فَأَجَابَ عَنْهُ بِقَوْلِهِ، تو جواب دیا اس اعتراض سے مصنف نے اپنے اس قول کے ذریعے، مصنف متن میں جواب دے رہے ہیں، بِخِلَافِ الْكُفْرِ وَالرِّقِّ، بخلاف کفر اور غلامی کے، لِأَنَّ حِرْمَانَ الْمِيرَاثِ بِهِمَا، کیونکہ ان دونوں کی وجہ سے میراث سے محروم ہونا، لَيْسَ مِن بَابِ الْجَزَائِ، یہ جزا کے باب سے ہے ہی نہیں، یہ بطور سزا کے نہیں ہے، بل لعدم الاہلیت، بلکہ اہلیت کے نہ ہونے کی وجہ سے ہے، یہ کفر اور یہ رقیت کی وجہ سے، بچہ اب میراث کی اہلیت ہی اس میں نہ رہی، تو یہ جو وراثت سے محروم ہوتا ہے یہ بطور سزا کے نہیں محروم، بلکہ کیوں محروم ہے؟ اس میں اہلیت ہی اب نہیں ہے، اہلیت ہوتی تو وہ ضرور مستحق ہو جاتا بھائی. بل لعدم الاہلیت، بلکہ عدم اہلیت کی وجہ سے ہے، اذ الکفر والرق ینافی اہلیت المیراث من المسلم الحر، اس لیے کیونکہ کفر اور غلامی جو ہے وہ منافی ہیں میراث کی اہلیت کے، من المسلم الحر آزاد مسلمان سے، آزاد مسلمان سے میراث کی اہلیت کے منافی ہیں کفر اور رقیت بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.